اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد العالمین والصلاة والسلام علی وسلم الانبیاء والمرسلین حبیب الہلمین القاسم محمد الطیبین طیبین القرین الغر المیامین المنتجبین المکرمین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس ثوۃم تطہیرہ أما بعد فقد قال الرحمن في القرآن بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب الرحيم مومن ممنت خدا مطالب صاحب کی توفیقہ تعیداد میں اضافہ فرمائے پروردگار عالم سورہ حجرات آیت نمبر بارہ میں آیت ٹویل میرے ارشاد فرما رہا ہے اللہ ددین آمنو اے وہ لوگ جو ایمان لائے یعنی اے ایمان والو اجتانب و کثیر الظن بہت سے گمانوں سے بچو اعتناب کرو یقیناً بعض گمان گناہ ہوتے ہیں اور تجسط نہ کرو یعنی دوسروں کے کاموں میں دخالت نہ دو اور تم میں سے بعض جو ہیں وہ بعض کی غیبت نہ کریں کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرتا ہے کہ وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے تو یقیناً ایسا نہیں ہوگا فخر ہے تم وہ بس تم اس کو ناپسندیدہ قرار دو گے اور اللہ سے بچو یعنی تقوی اختیار کرو اللہ سے ڈرو اللہ سے بے شک اللہ تواب رحیم ہے وطق اللہ یعنی اللہ سے تقوی اختیار کرو اللہ کے غضب سے بچو بے شک اللہ تواب ہے رحیم ہے آپ کی خدمت میں برے گمان کے بارے میں عرض کرنا چاہتا ہوں انشاءاللہ توجہ سے ثوات فرمائے گی کیونکہ سوہ زن ایک ایسا موضوع ہے کہ جو ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ پایا جاتا ہے اور انسان بہت زیادہ اس کے اندر جو ہے لپیٹ میں آئے ہوئے ہیں اور فقط ایک نہیں بلکہ کئی گھروں کے گھر معاشرے اس برے گمان کی وجہ سے تباہ و برباد ہو چکے ہیں اور ہو رہے ہیں سوئے زن اخلاقی مفاسد اور اخلاقی برائیوں میں سے ایک سو زن ہے آپ نے بہت نام سنا ہوا ہے سو زن سو برا زن گمان یعنی دوسروں کے بارے میں بدگمانی رکھنا اور در حقیقت اپنے اطراف کے لوگوں کے متعلق منفی نگاہ رکھنا پازیٹو نہیں نگیٹو سوچ رکھنا ایک ایسا اخلاقی جرم ہے اخلاقی فساد ہے اخلاقی برائی ہے جو فرد خاندان اور پورے معاشرے کو متاثر کرتا ہے یہ انسان کی زندگی کے تمام پہلوؤں پر اثر انداز ہوتا ہے سوزن کے نتائج زندگی اور معاشرے میں نہایت برے ہوتے ہیں اور بعض اوقات یہ ایسے نقصانات کا سبب بنتا ہے جو کبھی تلافی نہیں ہو سکتی ان کی وہ نقصانات پورے نہیں ہو سکتے انسان چاہے جتنے گھوڑے دوڑا لے جتنی سائی کر لے تلاش کر لے ایسے نقصانات ہوتے ہیں کہ جن نقصانات کی تلافی نہیں ہو سکتی ہے سو اے زن کا معنی اور مفہوم کیا ہے سو اے زن دو الفاظ دو الفاظ ہیں سو اور ون اس کے مجموعے سے بنائے سو اے زن زن کا مطلب ہے امکان یا احتمال اور اگر یہ کسی قوی علامت پر مبنی ہو تو علم میں بدل جاتا ہے لیکن اگر کسی کمزور علامت پر مبنی ہو تو صرف وہم وہ کی حد تک رہتا ہے سو کا مطلب ہے ہر وہ چیز جو ناپسندیدہ مکروح یا تکلیف دے ہو اس کو کہتے ہیں سو سوئے زان دار حقیقت دوسروں کے اقوال و افعال کی نادرست اور غلط تعبیر کا نام ہے اور ایسا شخص ہر چیز کے بارے میں فاسد اور منفی رائے رکھتا ہے سوئے زند کا دائرہ بہت وسیع ہے اور یہ تمام عبادتی سماجی معاشی اور سیاسی معاملات پر اثر انداز ہوتا ہے سوئے زن کی اقسام ہے بدگمان انسان ہر کسی کے بارے میں منفی سوچ رکھتا ہے اور اس کے ذہن میں ہمیشہ منفی خیالات جنم لیتے ہیں منفی خیالات منفی سوچیں پیدا ہوتی رہتی ہیں ایسا شخص کبھی کبھار خداوند متعال کے بارے میں بھی بدگمانی اور سوئے زن میں مبتلا ہو جاتا ہے دوسروں سے سوئے زن جب انسان کا ذہن سوئے زن کی بیماری میں مبتلا ہو جائے برے گمان کرنے کی بیماری میں پڑ جائے تو وہ دوسروں کے تمام حالات و افعال کو بغور دیکھنے لگتا ہے اور ان کے بارے میں بدنیتی اور خباصت سے سوچتا ہے یہ سوئے زن مختلف وجوہات کی بنا پر انسان میں پیدا ہو سکتا ہے اور اگر اسے صحیح طریقے سے علاج نہ کیا جائے تو اس کے بہت سے برے نتائج سامنے آتے ہیں آئے ہیں اور ہم سب اپنے معاشروں میں دیکھ رہے ہیں سوئے زن برا گمان زندگی کے تمام پہلوؤں میں جیسے سیاسی سماجی عبادتی خاندانی ان تمام پہلوؤں میں پیدا ہو ہو سکتا ہے اور ہوتا ہے اور ہر ایک کا اثر دوسرے سے مختلف ہوتا ہے مثال کے طور پر اگر گھر کے ماحول میں سوئے زن پیدا ہو جائے جیسے میاں بیوی ایک دوسرے سے سوئے زن رکھے تو وہ زندگی باقی نہیں رہ سکتی اور بکھر جائے گی یا والدین کا اولاد پر شک کرنا اور ایسی صورت میں تربیت اور گھر کے سکون کا ماحول بدگمانی کے اثرات کے باعث تباہ ہو جاتے ہیں ہو جاتے ہیں اور ہو جائے گا اس میں کوئی شک نہیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ تعالی حرم من تعالیٰ ہر رما من المسلمِ ظن سو یعنی اللہ تعالی نے مسلمان کے خون مال اور عزت کو محترم قرار دیا ہے اور اس کے بارے میں سوئے زن رکھنے کو حرام قرار دیا ہے برا گمان کرنا خدا کے بارے میں سوئے زن بھی ہو سکتا ہے بدگمان انسان بعض اوقات خداوند عالم کے بارے میں بھی سوئے زن میں مبتلا ہو جاتا ہے خدا پر سوئے زن کا مطلب یہ ہے کہ جب مشکلات پیدا, پیدا ہوتی ہیں مشکلات آتی ہیں تو انسان خدا کے وعدوں میں تزلزل کا شکار ہو جاتا ہے اور جب مالی یا دیگر سخت امتحانات درپیش ہوں تو خدا کے وعدے بھلا کر گناہ کی طرف مائل ہو جاتا ہے حضرت امام رضا علیہ السلام خدا کے بارے میں حسن زن رکھنے کے متعلق فرماتے ہیں احسن ون باللہ فإن اللہ عز یقول انا عند ظن عبدی بی ان خیرن فیرن و ان شرَ ف شرن اپنے گمان کو خدا کے بارے میں نیک رکھو اچھا گمان کرو خدا کے بارے میں نیک نیت رہو خدا کے بارے میں خدا کے فیصلوں کے بارے میں نیک نیت رہو کیونکہ خدا بند ارشاد فرماتا ہے میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق اس کے ساتھ معاملہ کرتا ہوں اگر وہ مجھ سے نیکی کا گمان رکھے تو میں اس کے ساتھ نیکی کرتا ہوں اور اگر باد گمانی رکھے تو اس کے ساتھ اسی کے مطابق عمل کرتا ہوں خدا کے بارے میں سوئے جان کو اللہ تبارک و تعالی ہلاکت و بربادی کا سبب کرا دیتا ہے وَذَالِكُمْ ذَنُّكُمُ الَّذِينَ الزینذن بِرَبِّكُمْ عَرْضَاكُمْ یہ وہی تمہارا گمان ہے جو تم نے اپنے رب کے بارے میں کیا تھا جس نے تمہیں ہلاک کر دیا قرآن مجید میں سوئزان کے بارے میں آیا ہے کہ سوئے دان میں کئی آیات ہیں ایک نہیں کئی آیات اور اسے اس منع کیا گیا ہے مشرقین اور خصوص منافقین کی ایک نمایاں صفت یہ بھی تھی کہ وہ خدا کے بارے میں بدگمانی کرتے تھے جیسا کہ کئی آیات میں اس کی مذمت کی گئی ہے مثلا کہا گیا بز بل منافقین بلمنافقات وَالْمُشْرِقَاتِ بلمشرقات وین بلاَََََََََََََََََََ اور اللہ تعالیٰ منافق مردوں منافق عورتوں اور مشرق مردوں اور عورتوں کو عذاب دے گا جو اللہ کے بارے میں بدگمانی رکھتے تھے یا اور قرآن مجید میں وطائفہ اد احمد ہم یغنون باللہ غیر الحق ون الجاہلیہ اور ایک جماعت وہ تھی جنہیں اپنی جان کی فکر لائق تھی وہ خدا کے بارے میں ایسا گمان رکھتے جیسا گمان دور جہلیت میں کیا جاتا تھا اس آیت میں خدا بند کے بارے میں زن باطل کو دور جاہلیت کے گمان سے تشویج دی گئی کیونکہ دونوں میں جہالت اور نادانی کا عنصر مشترک ہے جیسے دور جہلیت میں لوگ لا علمی سے بدگمانی کرتے تھے ایسے ہی جنگ عہد کے وقت بعض لوگوں کا ایمان کمزور تھا جس وجہ سے وہ شک میں مبتلا ہو گئے قرآن میں ایک اور مقام پر فرمایا و غن تم ذن سو وکن تم قو اور تم نے بدگمانی کی اور ایک ہلاک شدہ قوم بن گئے یہ آیات اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ وہم و گمان اور بے بنیاد خیالات کو اہمیت دینا نقصان پشیمانی اور تباہی کا باعث بنتا ہے روایات معصومین علیہ السلام میں سوئے زن کے بارے میں بہت کچھ کہا گیا آئی مطلب علیہ السلام کی متعدد روایات میں سوئے زن سے خبردار کیا گیا ہے اور اس کے برے انجام کو بیان کیا گیا ہے اس کے مقابل حسن زن اور اس کی فضیلت کو بھی واضح طور پر بیان کیا گیا ہے حضرت امیر کائنات فرماتے ہیں لا تزن لا تظنن بے کل متن خارج مین سو ان او و انتا في الخير محتملہ اگر تمہارے کسی بھائی سے کوئی بات سنے اور تم اس کے لیے نیک نیکی پر مبنی کوئی توجہ نکال سکو تو اس پر بدگمانی نہ کرو لَتَذُنَّن نبی اکرم فرماتے ہیں اِيَّكُمْ وَظَّنَّ فَإِنَّ ظَنَّ أَكْذَبُ الْكِذْبِ الْخَبَرِ بدگمانی سے بچو کیونکہ بدگمانی سب سے جھوٹی بات ہے امیر اور مومنین علیہ السلام فرماتے ہیں اِتْرَحُوا سُوَ الظَّنِّ بَيْنَكُمْ فَإِنَّ اللَّهَ عَزَّ وَجَلَّ نَهَا عَنَ ذَلِكَ آپ اس میں بدگمانی کو ترک کرو چھوڑ دو کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس سے منع فرمایا ہے آپ ایک اور مقام پر ارشاد فرماتے ہیں عیہ کا ان تصوف العبادہ ویو سوئہ زن سے بچو کیونکہ یہ عبادت کو خراب کر دیتا ہے اور گناہوں کا بوجھ بڑھا دیتا ہے ایک اور روایت میں ہے جو شخص سوئ زن میں مبتلا ہو اس کا ایمان ہی نہیں ہے وصلاً ایمان رکھتا ہی نہیں ہے سوئے زن کے بارے میں شریح حکم بھی بیان ہوا ہے سوہ زن جب پہلی بار ذہن میں آئے یعنی صرف ایک ذہنی خیال ہو تو اس پر گناہ مترتب نہیں ہوتا لیکن اگر انسان اسے بڑھاوا دے اور یہ ذہن سے نکل کر اس کے عمل پر اثر ڈالنے لگے تو اس وقت یہ گناہ اور نقصان کا سبب بن جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں رشاد فرماتا ہے یادین آ منوج طب قصیر ان نباََََََََََََََََََََََََََََََ نے من ایمان والوں بہت سے گمانوں سے بچو بے شک بعض گمان گناہ ہوتے ہیں اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے متعدد گمانوں کو ذکر کیا اور مومنین کو ان سے بچنے کا حکم دیا کیونکہ ان میں سے بعض گمان گناہ بن جاتے ہیں لہذا مومن پر لازم ہے کہ سوئے زن سے دور رہے تاکہ گناہ اور حرام میں مبتلا نہ ہونے پائے رسول خدا فرماتے ہیں ان اللہ حرم منال مسلم دم و مالٰ و عرض ہُو وى ين بل بى ذن اللہ تعالیٰ نے مسلمان کے خون مال اور آبرو کو محترم قرار دیا ہے اور اس کے بارے میں بادگمانی کو حرام قرار دیا ہے علماء اخلاق فرماتے ہیں ہر مومن پر لازم ہے کہ خود کو ایسے حالات میں نہ ڈالے کہ لوگ اس پر بد گمان ہو جائیں اور گناہ میں مبتلا ہو جائیں کیونکہ جو کسی دوسرے کے گناہ کا سبب بنے وہ اس کے گناہ میں شریک ہوتا ہے ایک حکایت ہے جنید بغدادی اور ایک مسکین کا واقعہ ہے جنید جنید کہتے ہیں میں ایک مسجد میں داخل ہوا وہاں ایک شخص کو دیکھا جو لوگوں سے کہہ رہا تھا اگر تمہارے لیے ممکن ہو تو میری مشکل کو حل کرو میرے دل میں خیال آیا کہ یہ بد نصیب مفت خور اور لوگوں پر بوجھ ہے اس کا تو جسم سالم ہے پھر کسی کام کے لیے کیوں نہیں نکلتا ہے کوئی کام کرے ہٹا کٹا ہے اگلے دن میں دریائے دجلہ کے کنارے گیا جنید بغدادی کہتا ہے کہ میں دریائے دجلہ کے کنارے گیا دیکھا کہ وہی سائل آدمی وہاں موجود ہے اور سبزیوں کے بچے کھچے ٹکڑے جو لوگ اوپر سے پانی میں پھینکتے ہیں انہیں پانی سے نکال کر کھا رہا ہے جیسے ہی اس کی نظر مجھ پر پڑی اس نے کہا کل تم نے بغیر کسی وجہ کے اپنے دل میں میرے بارے میں بدگمانی کی اور مجھے غیبت کا نشانہ بنایا تم نے اپنے باطن کو آلودہ کر لیا اور خود کو خدا کی رحمت سے معروم کر لیا لہذا توبہ کرو اگرچہ میرا جسم سالم ہے لیکن اس نے چاہا کہ میری مادی تنگی میں مجھے مبتلا کر دے اور میں مبتلا رہوں اللہ نے یہ چاہا میرے بارے میں اور یہ بات تم سے کوئی تعلق نہیں رکھتی کہ تم اس پر ناحق فیصلہ کرو میں اپنی تنگ دستی کے باوجود اپنے پروردگار سے راضی ہوں اور اس سے کوئی شکایت یا گلہ نہیں رکھتا ہوں تو یہ بدگمانی ہے کہ وہ ہٹا کٹا ہے کمار نہیں سکتا کیوں نہیں کماتا اور مفت ہو رہا ہے یہ البتہ بدگمانی ہے ایسی بدگمانیوں سے بھی بچنا چاہیے ممکن ہے اس انسان کی کوئی مجبوری ہو سوئے زن کے اسباب بھی ہوتے ہیں اور محرکات بھی ہوتے ہیں یعنی سوئے زن پیدا ہونے کے اسباب بھی ہوتے ہیں اور انگیزیں بھی ہوتے ہیں انسان میں بدگمانی پیدا ہونے کے مختلف اسباب ہو سکتے ہیں اور بعض اوقات یہ اسباب بدگمانی کو شدت بھی دے سکتے ہیں ان میں سے بعض جو ہے آپ کی خدمت میں درج عرض کرتے ہیں پہلا ہے ضعف ایمان ضعیف ایمان اور باطن کی آلودگی جو ہے مجھے بنتی ہے کہ شخص جس کا باطن ناپاک ہو وہ دوسروں کو بھی اپنے جیسا ناپاک سمجھتا ہے ایک بات یہ ہو گئی دوسری بات ہو گئی کہ ناپاک معاشرتی اور خاندانی ماحول معاشرے کا برا ماحول ہے اور خاندان کا یا گھریلو برا ماحول ہے جب کوئی شخص اپنے ماحول میں پرورش پاتا ہے جہاں اخلاقی اقدار پامار ہوتی ہیں اور برے اوصاف کا رواج ہوتا ہے تو وہ بھلائی اور پاکیزگی کو قبول کرنے سے قاصر ہوتا ہے اور اس کی سوچ ہمیشہ برائی اور انعراف میں بھٹکتی ہے تیسری چیز تکبر اور حسد یہ دو صفات انسان کو اس قابل نہیں چھوڑتی کہ وہ دوسروں کی بھلائی کو دیکھ سکے اور ہمیشہ یہی گمان کرتا ہے کہ دوسرا غلطی پر ہے چوتھا سباب احساس کم تری جب کوئی انسان خود کو دوسرے سے کم تر سمجھے اور خود اعتمادی نہ رکھے تو دوسروں کے بارے میں بھی اپنے جیسا گمان کرتا ہے اور اس پر خوش بھی ہوتا ہے سوئے ذن کے نتائج ہوتے ہیں سوئے ذن ایک اخلاقی سماجی اور عبادی فساد برائی بیماری ہے جو انسان کو فکری گمراہی میں مبتلا کر دیتا ہے اور اس کے سنگین نتائج ہوتے ہیں سب سے نمایاں نقصان بعد گمانی کا ایمان کا زائل ہونا ہے حضرت علیہ علیہ السلام فرماتے ہیں لا ایمان اما سو بدگمانی کے ساتھ ایمان باقی نہیں رہتا ہے بدگمانی کے نتائج میں سے ایک بے اعتمادی ہے بدگمان انسان دوسروں پر اعتماد نہیں کرتا اور اعتماد کے اس احساس کا نہ ہونا زندگی اور معاشرے میں بہت سنگین نتائج پیدا کرتا ہے تعاون اور مدد کا خاتمہ ہو جانا وہ تمام اعتمادی سرگرمیاں جو باہمی شرکت اور باہمدلی کے متقاضی ہوتے ہیں بدگمانی کے سائے میں نابود ہو جاتی ہیں بدگان انسان اپنے سوئے زان کی بنیاد پر دیگر گناہ میں مبتلا ہو جاتا ہے جیسے تہمت لگانا دوسروں کے امور میں تجسس کرنا غیبت کرنا دشمنی وغیرہ یہ تمام چیزیں جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہیں ایسا انسان خود بھی سکون سے محروم ہو جاتا ہے اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا آرام بھی برباد کر دیتا ہے دوسروں دوستوں اور قریبی افراد کو کھو بیٹھتا ہے دوست ختم ہو جاتے ہیں قریبی افراد باقی نہیں رہتے اور دوسروں کی جانب سے رد کر دیا ٹھکرا دیا جاتا ہے امام علیہ السلام فرماتے پر ہیں پرماتے من غالبا علیہسو زن لم یتروک بین و بین خلیل جس انسان پر بدگمانی غم، غالب آ جائے اس کے اور اس کے دوستوں کے درمیان کوئی سل و باقی نہیں رہتی ہے ختم بدگمانی انسان کو عملی سرگرمیوں سے روک دیتی ہے اس کی ایکٹیوٹیز عملی ایکٹیویٹیز جو ہے وہ روک جاتی ہے کیونکہ بدگمان کا ذہن ہمیشہ دوسروں کی باتوں اور کاموں میں الجھا رہتا ہے بدگمانی جسمانی بیماریوں کا بھی سبب بن سکتی ہے کیونکہ جب انسان کا ذہن بیمار ہو جائے تو اس کا جسم بھی اس کے منفی اثرات سے محفوظ نہیں رہتا بدگمانی کا علاج کیا ہے جس طرح ہر اخلاقی بیماری کا کوئی نہ کوئی علاج ہوتا ہے اسی طرح بدگمانی سے بچاؤ اور اس کا علاج بھی ممکن ہے ان میں چند مؤثر طریقے ہیں پہلا ایمان کو مضبوط بنانا اور ان آیات و روایات پر غور کرنا جو بدگمانی کی مذمت میں وارد ہوئی ہیں اور اس کے مقابلے میں دوسروں اور خدا پر حسن زان کی فضیلت پر توجہ دینا پہلا سبب یہ ہے کہ اس بیماری کا علاج ہو جاتا ہے امام سادق اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حسن و زن اسل من حسن ایمان المرء و وسلامہ تِ صدر حسن زن کی بنیاد انسان کے ایمان اور اس کے دل کی پاکیدگی میں ہے دوسری چیز ان ان شک و شبہات کو نظر انداز کرنا جو کسی دوسرے کے بارے میں ذہن میں آتے ہیں اچھا گمان کیا جائے ان کے بارے میں تیسرا نمبر جو ہے دوسروں کی اچھی صفات پر توجہ دینا اور انہیں اجاگر کرنا احترام و محبت کو بڑھانا اور ان کے حق میں دعا کرنا چوتھا اگر کوئی شخص واقعی کوئی غلطی کرے تو اسے علیحدگی میں نصیحت کرنا بہتر ہے نہ کہ اس کی غیبت اور بدگمانی میں انسان پڑ جائے نمبر پانچ دوسروں کے اعمال اور رفتار اور کردار کا مثبت مفہوم لینا یعنی بدگمانی کی اینک کے بجائے خوشبینی سے دیکھنا اس کے عمل کو اچھا عمل قرار دینا اگر دل میں برا خیال آئے بھی تو کوشش کی جائے کہ وہ عملی صورت اختیار نہ کرے وہ دل میں ہی رہے تو بہت اچھا ہے یعنی باہر نہ نکلے یعنی نہ ہمارے رویے بات چیت پر یا عمل پر اثر ڈالے اور نہ ہمیں تحمد غیبت اور بوتان بوتان جیسے گناہوں میں مبتلا کرے مومنین مومنت اگر ہم ان اس بیماری یہ ایک سوئے سوئن ایک بیماری ہے لیکن اگر ہم ایک بیماری سے بچ جائیں تو ہمارے معاشرے ہمارے خاندان اور ہمارے گھر جو ہیں وہ سالم بن سکتے ہیں باہمی محبت احترام اور باہمی بھائی چارہ اور باہمی سول و صفائی جو ہے ہمارے خاندانوں میں ہمارے معاشرے میں واپس آ سکتی ہے لیکن زہر ہے کہ ہر بیماری کا علاج ہے چاہے بیماری بدنی ہو یا روحی بیماری ہو بدنی بیماری کا علاج آسان ہوتا ہے لیکن روحی بیماری اور روانی اور معنوی بیماری جو ہیں ان کا علاج ہو سکتا ہے لیکن تھوڑا مشکل ہے اس پر کنٹرول کرنا پڑتا ہے روح اور نفس کو مضبوط کرنا پڑتا ہے اللہ کی طرف رجوع کرنا پڑتا ہے محمد وال محمد کے فرامین پر عمل کرنا پڑتا ہے ہم دیکھیں اعمہ علیہ ایم السلام کی زندگی کو کہ ان کی زندگی کیسی تھی مومن بھائی کے بارے میں خصوصاً ان اچھا گمہ رکھنے کے بارے میں کئی ایک روایات ہیں کہ مومن بھائی کے عمل کی ستر توجیح کرو یعنی جس طرح بھی ہو سکتا ہے اگر خدا نہ نختہ اگر برائی بھی ہے تو اس کی بھی توجیح کرو تاکہ تمہارے دل میں اس مومن بھائی کی نفرت پیدا نہ ہو تو ظاہر ہے اس کے بارے میں اگرچہ وہ جانتا ہے کہ میں نے برا کام کیا ہے تم توجیح کرو گے تو شاید, شاید اس کو شرم آ جائے تو وہ اس گناہ سے بچ بھی سکتا ہے لہذا خدا مطال سے دعا دعائے خدا جلال ہمیں اس سویزن اور اس بیماری سے نجات عطا فرمائے اور ہمارے معاشروں ہمارے گھروں اور ہمارے خاندانوں کو اس بیماری سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے صلی اللہ علیہ محمد وعالی قاہرین